चौधरी साहब, क्या आपको इस वक्त बतौर साफी कोई खतरा है? आपको भी थ्रेट महसूस हो रही है? नहीं, मैं तो पहले भी देखे ना, कई दफा ये अंदर कर चुके, हमले करा चुके, पुलिस और गुंडे भेज के मुझे जख्मी करके घर के बाहर फेंक गए थे 91 में, जब वज़ीर आज़म थे नवाज शरीफ। फिर इन्होंने पहले एक पर्चे में अंदर कराया, फिर उसकी जमानत हुई, कुछ देर बाद दूसरे में करा दिया, फिर तीसरा MPO का डाल दिया। तो ये मेरे मतलब ये कोई ऐसी बात नहीं है। आज भी मैं कोई अपने आप को महफूज नहीं महसूस करता जी। इस उम्र में भी, लेकिन ऐसे हथकंडे जो हैं जो हो रहे हैं, और लेकिन जी दूसरे कुछ लोगों का मैं नहीं कह सकता। मैं फौज के साथ हूँ जी, इसलिए मुझे यानी कोई मैं इसमें ना शर्मिंदा हूँ ना किसी चीज पर। मुझे फख्र है कि पाकिस्तान का तहफ़्फ़ुज़ और बका जो है इसकी मुसल्लह अफ़वाज के वजह से है। अच्छा चौधरी साहब, मुझे ये बताएं कि आप खुद पेशावर में मौजूद थे और खान साहब से आपकी मुलाकात भी हुई है गालिबन। तो सर ये बताएं कि इमरान खान साहब ने जो टोन चेंज की है, जो बॉडी लैंग्वेज और उनकी तकरीर का जो कंटेंट चेंज हुआ है, अब वो बाकायदा एस्टेब्लिशमेंट को नॉमिनेट करके कह रहे हैं कि आप न्यूट्रल का रोल नहीं प्ले कर सके, यू हैव टू प्ले एक्टिव रोल इन पॉलिटिक्स नाउ। अब आपको डिसाइड करना होगा कि किसकी गवर्नमेंट ठीक थी, किसकी ठीक नहीं है। आप समझते हैं ये नैरेटिव ठीक है पाकिस्तान बतौर पॉलिटिशियन? नहीं, उनका जी देखा जी, इमरान खान का ये आप भी मान लें, 3 चीजें तो वो एस्टेब्लिश कर गए जी। ये लोगों ने उनका ये बयानिया खरीद लिया है कि उनको एक साजिश के तहत, जो कि जिसकी सरपरस्ती अमेरिका ने की थी, और उसकी उनके डोनाल्ड लू जो है उसने पाकिस्तानी सफीर और मिलिट्री नॉमिनी जो था वाशिंगटन में उनको वो दिया, और उसकी बुनियाद पर वो खत आया। तो खान साहब का लोगों ने 100% आबादी जो है वो समझ लिया कि खान साहब को जो एब्रप्टली हटाया गया है उसके पीछे बैन अवी अमरीका बेस्ड अमरीकनों की तरफ से स्पॉन्सर्ड साजिश के जरिए किया गया है। ये लोगों ने उनका ये बयानिया मान लिया है। नंबर 2 कि उनकी जगह जो लोग लेके आए हैं वो महा करप्ट हैं, उन पर हर सतह पर मुकदमात हैं, और आज भी आपको पता है कि यानी आपने कभी शर्म नहीं महसूस करता बंदा, कम से कम मैं तो करता हूँ कि हमारा वज़ीर आज़म और बड़े सूबे का वज़ीर आला जो है उनके बारे में बड़ी एजेंसी जो है FI वो करे हमने इनको गिरफ्तार करना है। तो वो खान साहब की जगह जिनको लाए गए हैं, बिल्कुल बंदे के पुत्र आते जिनके ऊपर इल्जामात ना हो तो लोग शायद उसको कबूल कर लेते। तीसरा ये कि इन्होंने तो आगे बजाय लोगों को महंगाई और दूसरे मसाइल से निजात दिलवाने के और मुल्क को इक्तिसादी तरक्की और सियासी इस्तेहकाम की तरफ लेके जाने के बजाय इन्होंने तो बदतर सूरत में डाल दिया है। सर वो तो प्रेस टॉक्स करते हैं कि 2,000 रुपए की हम सब्सिडी दे रहे हैं। जी क्या दे रहे हैं भाई इनको? मैं क्या आपको कहूँ, इनको यानी जो भी ये बंदा कर रहा है घिनौना मजाक है, उनको मैं क्या आप कह दूं? मेरे मतलब मुंह से बड़ा फाउल लैंग्वेज निकलने का खर्चा है, इसलिए मैं इस पर ही रहूंगा कि इनसे कहें कि ना करें आप ये नमक पाची करें आम गरीब लोगों के ऊपर। अब गरीब ही हो गए सारे, अब अमीर तो आपको नजर नहीं आएंगे जी, जितना अशर हो गया है। बजाय लोगों को इस अजाब से, इस दलदल से, इस महरान से निकालने का कोई प्लान दें। और खान साहब को भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वो बड़े बड़े जलसे, अजीम शान जलसे उनके हो रहे हैं जिसमें कोई जुबा ही नहीं है, उसके बावजूद उनको भी चाहिए कि उन्होंने ये IMF के चुंगल से किस तरह निकालना है मुल्क को, और लोगों की 2 वक्त की रोटी और रोजगार का बंदोबस्त कैसे करना है उसकी तरफ भी आए। चौधरी साहब, आप ज़ाहिर है पाकिस्तान के सीनियर मोस्ट पॉलिटिशियन एनालिस्ट थे, साफी हैं, आपने सारे अदवार देखे। आपने खान साहब को मशवरा क्यों नहीं दिया कि शहबाज शाह साहब की मरकज में गवर्नमेंट एक वोट की है, तो उसको अगर पॉलिटिक्स में पार्लियामेंट में मनूवर किया जाए तो मेरे ख्याल में वो तो खत्म हो सकते हैं, बिल्कुल फारिग हो सकते हैं। तो वो हमारे मशवरे पर थोड़ी चलता नहीं, वैसे आपने दिया है ये मशवरा। आप मुझे बताएं जी, ये कोई सियासी काम था कि जी अगर आप हार गए हैं तो आप बायकॉट कर दें उस वक्त इलेक्शन का? असेंबली से इस्तीफों का अनाउंस करने का क्या मतलब है जी? ये बिल्कुल ही मेरा ख्याल है बचकाना और चाइल्ड लाइक रवैया है। उनको उस वक्त भाई उसमें अगले दिन वोट पड़ रहे थे, शाह महमूद इनका उम्मीदवार था जी, ये और भाग दौड़ करते जी, अगर उस दिन काम आज कर लेते। आज सारा मुल्क इसलिए तैयार है कि इमरान खान इसी असेंबली से दोबारा वज़ीर आज़म बने और वो रूस जाए और सस्ता तेल और सस्ती गंदम और सस्ती गैस लाए और जिधर जिधर से मिलता है और जिसके पाँव पड़ना पड़ता मुल्क के लिए पड़े और ईरान से ले,
سستا، لیکن اس پر توجہ ہی نہیں ہے. آپ تو سوٹ پا کے کبھی ادھر جا رہے ہو کبھی ادھر جا، میں تو میرا ڈالر مائی. واٹ از گوئنگ آن؟ جی ایگزیکٹلی دس از دا پوائنٹ سر. پارلیمنٹ کے اندر انہوں نے اپوزیشن لیڈر بنا کے وہ لیجسلیشنز کر رہے ہیں، وہ قوانین پاس کر رہے ہیں، وہ سارے معاملات کو چلا رہے ہیں بیسیکلی جو ان کا بیسک ایجنڈا تھا. وہ بات غلط ہے. وہ کون سا، وہ تو خود لوٹا ہے معاف کرنا. جی وہ تو بلکہ عدالت کو بھی یہ الیکشن کمیشن نے زیادتی کی ہے. جو بندے لوٹے بن چکے ہیں ان کو نہیں جی وہ انہوں نے ووٹ نہیں ڈالا. بھائی اور کیا، مریا نہیں آکڑیا ہے. لو تو سر چودھری صاحب خان صاحب کو اس چیز کا علم ہے کہ ظاہر ہے رانا ثناء اللہ کے ہوتے ہوئے لوگ سڑکوں پر نہیں نکلیں گے. آبویس سی بات ہے سر، انہوں نے جس قدر خوف و ہراس پھیلا دیا ہے. اب تحریک انصاف کے پاس فورس کرنے کا طریقہ کیا بچا ہے؟ نہیں ایسی کوئی بات نہیں. رانا ثناء اللہ کیا بیچتا ہے، یہ مطلب ہے صرف اتنی بات ہے. آپ سارے حقائق ذرا دوبارہ چلے جائے. 25 کی رات جی اس وقت پہلے انہوں نے ریڈ زون کو فوج کے حوالے کیا. آپ ذرا یاد کر لیں. جی میں خود ادھر ہی تھا سر. پھر جب وہاں کام نہیں بنا تو پورا اسلام آباد رات بیچ ذرا آگے ڈلی اور ان کے سارے شیلنگ کا پورا سامان ختم ہونے لگا تو انہوں نے سارا اسلام آباد فوج کے حوالے کر لیا. جب آپ فوج کو بلا لیں اور سول انتظامیہ ناکام ہو جائے تو جو مظاہرین ہیں وہ کامیاب ہو جاتے ہیں. اب خان کے سامنے 2 راستے تھے کہ آیا فوج سے لوگوں کو لڑانا ہے یا ایک دوسرے دن کی کال دے کے واپس ہونا ہے. تو انہوں نے ملک کے اور قوم کے اور اپنے پارٹی کے مفاد میں اور فوج کے مفاد میں کہ اگر فوج خدا نخواستہ اپنے لوگوں پر گولیاں برسائے تو وہ کوئی ایک اچھا اقدام نہیں ہے، اس سے اچھے نتائج نہیں ہوئے. اور وہ ٹھیک کر رہے ہیں، ابھی بھی موقع دے رہے ہیں کہ یہ الیکشن کی ڈیٹ دے دیں، بیٹھ کے اس کے موڈیلٹیز طے کر لیں. اور یہ لوگ تو کسی طرح الیکشن کی طرف جانے کا تو چودھری صاحب کو بیک ڈور ڈپلومیسی چل رہی ہے، کوئی بیک ڈور گفتگو چل رہی ہے؟ اس رات تک چلتی رہی ہے. اور یہ کہا گیا تھا کہ 19 جون کو اسمبلی توڑ دیں گے بجٹ پاس کر کے. پھر کہہ دیا کہ نہیں ہم تو توڑنے کو تیار ہیں. یہ ان کے لوگ جو مذاکرات کر رہے تھے پی ٹی آئی والوں سے، لیکن وہ پیپلز پارٹی نہیں مان رہے. بھائی یہ کیا بات ہے، پیپلز پارٹی نہیں مان رہی؟ نہیں یہ تو سر نون لیگ نے کہا نا. آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں پولیٹکس میں کون زیادہ میٹر کرتا ہے. جو زیادہ میٹر کرتے ہیں ان کے ساتھ بھی کوئی نیگوشیشن جاری ہیں؟ جی وہ جو ساتھ ہی تھے نا وہی سے کروا رہے تھے. اچھا انہوں نے اس گورنمنٹ سے کہا تھا اور خان سے کہا تھا کہ 3 دن اور ٹھہر جاؤ، ابھی 25 کو لانگ مارچ نہ لے کے آؤ. وہ آخری وقت بھی آپ نے دیکھا نا شاہ محمود کو ایک ٹیلی فون آیا ہوا تھا جی کہ ٹریپ کر دیں گے، ابھی رک جائیں. تو وہ ان کو گورنمنٹ کو کہہ رہے تھے کہ آپ الیکشن کی ڈیٹ ان کے ساتھ بیٹھ کے طے کر لیں. لیکن اور یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اللہ ترین سطح پر نا مجھے بتایا گیا تھا جب شہباز شریف بنے تھے 4 ہفتے جمع 3 ہفتے جی یعنی 7 ہفتے کے بعد الیکشن کی ڈیٹ آ جائے گی. 7 ہفتے تو ہو چکے ہیں آج. تو چودھری صاحب پھر خان صاحب کے جانے کا مقصد یعنی یقین دہانی اس میں پھر ایک بار ادھر ادھر ہو گیا؟ نہیں ادھر ادھر نہیں ہے. خان اپنا پریشر کیوں کم کرے جب تک کہ ٹیلی ویژن پر اناؤنسمنٹ نہ ہو جائے. جی سر آخری سوال آپ سے. آپ کے دوست اور آپ کے میزبان آپ دونوں کی بڑی زبردست لوگ سنتے تھے، فین فالوئنگ ہے، صابر شاکر صاحب. اچانک کیا ہوا سر کہ وہ ملک سے باہر ہیں، استعفیٰ بھی آ گیا اور ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ سارا کچھ ہوا کیا ان کے ساتھ؟ جی 2 چیزیں ہیں نا. ایک میں نے پہلے کہا کہ میرے تو مطلب ہے کوئی ذاتی مفادات نہیں ہے. میں نے کہا کہ میں فوج اور اس کی قیادت جنرل قمر جاوید باجوہ آ جائیں، کل کوئی اور ہوگا یا کل کوئی اور، تو ہم فوج کے ساتھ ہیں اور ہمیں 71 کا وقت بھی یاد ہے. جی اس لیے 100% میری تو رائے وہ ہے جو میں روز برملا ٹیلی ویژن پر بھی دیتا ہوں، آپ کو بھی دے رہا ہوں اور اپنے ٹویٹ بھی اسی پر کرتا ہوں. جی اور آج نہیں کرتا. دس از مائی کنسیڈرڈ پالیسی. اور میرے بچوں کو، میری اولادوں کو، سب کو یہی حکم ہے کہ بھئی ہم نے فوج اور پاکستان اور اسلام اس پر کوئی کمپرومائز نہیں کرنا. اس کے بعد غریب کی بقا اور فلاح. سر واٹ ہیپنس ٹو صابر شاکر صاحب دین؟ صابر شاکر صاحب نے جو ٹویٹس کیے ہیں نا جی، اور جو مجھے نہیں پتا، میں نے نہیں دیکھے تو نہ میں دیکھنا چاہتا ہوں. اور نہ جو 1-2 پروگراموں میں بھی انہوں نے الٹے پلٹے اشارے کیے تھے فوج اور اس کی قیادت کے بارے میں. اس کے بعد جو اے آر وائی ہے انہوں نے کہا بھئی ہماری یہ پالیسی نہیں ہے. ہم نے تو پاکستان، اسلام اور فوج
جی ان کے بارے میں سلمان اقبال اور احمد یوسف کی ڈائریکشنز ہیں کہ اس کے نزدیک نہ جاؤ، ان ٹھیک ہے۔ چیزوں پر ساتھ کھڑا ہونا ہے۔ ان کو یا سمجھ نہیں لگی یا کیا ہوا ہے، انہوں نے کہا میں نے تو جو کر رہا ہوں وہی کر رہا ہوں، انہوں نے کہا پھر آپ کریں، تو وہ پھر استعفیٰ دے کے انہوں نے فی الحال کنارہ کشی کی ہے۔ وہ بہت اچھے ساتھی ہیں، دوست ہیں میرے، اور میں اگر ان کے لیے کوئی ذاتی طور پر کر سکا تو ضرور کروں گا، اور وہ بھی کریں گے میرے لیے، لیکن پالیسی اپنی اپنی ہے۔ بہت شکریہ چودھری صاحب، بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔